أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. اور وہ وقت یاد کرو اس جب قلتم تم نے کہا یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام لن ہرگز نہیں نؤمنہ ایمان لائیں گے لکا آپ پر حتی یہاں تک کہ نرا دیکھ لیں اللہ تعالی جہرتن العلانیہ فا سو اخذت عالیہ پکڑ لیا کم تم کو اسفاجغت کڑکنے وامنا اور انتم تم تنظرون دیکھ رہے تھے. اور وہ وقت یاد کرو جب تم نے کہا تھا کہ اے موسیٰ علیہ السلام ہم ہرگز نہ باور کریں گے تمہارے کہنے سے جب تک کہ ہم خدا کو دیکھ نہ لیں علانیہ سو اس پر تم کو عالیہ کڑکنے اور تم اس کا آنا دیکھ رہے تھے. ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون. پھر بعثناکم جلا باسنا جلا اٹھایا یعنی دوبارہ پیدا کیا تم کو مقم تمہیں من سے بعدی بعد موتی موت کم تمہاری موت کے بعد لعلکم کے شاید کم تم تشکرون شکر گزار بنو. پھر ہم نے تم کو جلا اٹھایا تمہارے مرے پیچھے کہ شاید تم شکر گزار بنو. وغللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ومن أور ظللناها من السايا كرد عليكم تنبر الغمام أبرك سايا بعد الغمام بعد ومن أور أنزلناها من نازلك عليكم تنبر المن من والسلوى أور سلوى کلو کھاؤ من سے طیباتی پاکیزہ ما جو رزقنا ہم نے رزق دیا قوم تمہیں. وامنا اور ما منع نہیں ظلم انہوں نے ظلم کیا نہ ہم پر. وامنا اور لیکن بلکہ کانو تھے انفسہم اپنی جانوں پر یظلمون ظلم کرتے. اور ہم نے تمہارے اوپر ابر کا سایہ بادل کا سایہ کر دیا اور ہم نے تمہارے اوپر من سلوا اتارا. کھاؤ ان پاکیزہ چیزوں میں سے جو ہم نے تم کو دے رکھی ہیں اور انہوں نے زیادتی ہم پر نہیں کی بلکہ زیادتی اپنی ہی جانوں پر کرتے رہے. واو مانا اور اذ مانا جب قلنا ہم نے کہا ادخلوا داخل ہو جاؤ ہذہ القریۃ اس بستی میں. فامنا اور کلو تم کھاؤ منہا اس سے حیثو جہاں شئتم تم چاہو راغدن خوب. وادخلوا الباب اور قومنا اور ادخلو داخل ہو جائے الباب دروازے میں. اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے کہا تھا کہ اس بستی میں داخل ہو جاؤ اور اس میں جہاں سے چاہو کھاؤ پیو اور دروازہ شہر میں عاجزی سے سجدن عاجزی سے جھکتے ہوئے داخل ہو جانا. وقولو اور کہو حطت توبہ ہے. نغفر لکم ہم معافی مانگتے ہیں نغفر ہم بخش دیں گے لکم تمہارے لیے خطاياكم تمہاری خطائیں. وسنزید المحسنین ومن اور ان قریب نزید زیادہ کرتے ہیں زیادہ دیتے ہیں المحسنین نیکوکاروں کو. اور کہتے جانا وقول اور کہتے جانا حطت توبہ ہے. ہم نغفر لکم خطاياكم ہم تمہاری خطائیں بخش دیں گے. ویسا نزید المحسنین اور ہم نیک کاروں کو زیادہ ہی دیتے ہیں.